ہوا ہے. وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب, اور اے نبی آپ کو تو کوئی توقع نہیں تھی کہ آپ کو کتاب دی جائے گی, کتاب القا کی جائے گی. یہی بات آئی ہے سورہ نمل کے اندر بھی, وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنُ مِن لَّدُنْ حَكِيمٍ حَلِيمٍ. یہ قرآن تو آپ کو دیا گیا ہے, ایسا نہیں ہے کہ آپ متوقع تھے, آپ چاہتے تھے, آپ کو چلا کشی کر رہے تھے کہ کوئی مجھے بھی کوئی روحانیت حاصل ہو جائے اور کوئی غیب کی میں تعلیم حاصل کر, غیب کی معلومات حاصل کر لوں. معاذ اللہ, آپ کا تو مزاج ہی وہ نہیں تھا. ایک بہت ہی جو سمجھیے شریف انسان اور ایک شریف تاجر. اسی لیے حضور نے فرمایا تاجر الصدوق الامین مان نبیین و صدیقین و شہداء, وہ تاجر کو بالکل سچا ہو, جھوٹ کی آمیزش نہ ہونے دے, اور امین ہو, امانت دار ہو. اس کا رتبہ جو ہے وہ تو انبیاء اور صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہے, اس جماعت میں شریک ہوگا وہ. تو حضور کی زندگی وہ تھی, لہذا یہاں فرمایا ہے کہ وما کنت ترجو, آپ تو کوئی امیدوار نہیں تھے, نہ آپ کو یہ توقع تھی کہ آپ پر یہ کتاب اتاری جائے گی. الا رحمت من ربک, یہ تو اللہ کی رحمت ہوئی ہے, اس کی مہربانی ہے کہ آپ کو اس نے چنا ہے, پسند کیا ہے, اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ کتاب عطا فرمائی.